پاک ہے تو غسل کیوں واجب ہے؟ چلو مان لیا, میں تھوڑی دیر کے لیے یہ مان لیتی ہوں کہ یعنی شوہر اور بیوی ہم بستری کیے, اس وجہ سے غسل واجب ہو جاتا ہے. لیکن احتلام پر بھی غسل واجب ہے, جبکہ وہ آپس میں کوئی ملتے نہیں ہیں, پھر بھی احتلام ہوتی نیند کے حالت میں یا کچھ بھی, اس پر بھی غسل واجب ہے. اور اتنا ہے کہ ہم قرآن بھی نہیں پڑھ سکتے, زبانی بھی نہیں پڑھ سکتے. نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم, اما بعد. دراصل اس سے پہلے آپ ویڈیو غالباً دیکھ چکے ہیں کہ احتلام کی حالت میں غسل کیوں واجب ہے. اگر آپ نے نہیں دیکھا ہے تو پھر میری ویڈیو ضرور دیکھ لیجئے. بہن یہ جاننا چاہ رہی ہیں, اور ایک غلط فہمی ہے, دراصل غلط فہمی کہا جائے اس کو, علماء کے درمیان اس سلسلے میں اگر صحیح لفظ استعمال کیا جائے تو وہ یہ ہوگا کہ علماء کے درمیان اختلاف ہے کہ جنبی یا حیض والی عورت قرآن کریم کو چھو سکتی ہے یا نہیں. حیض والی عورت کے بارے میں تو یہاں آپ ویڈیو دیکھ سکتے ہیں کہ قرآن کریم کو اس کے پڑھنے کی کوئی ممانعت نہیں ہے اور قرآن کریم کو چھونے کی بھی کوئی ممانعت نہیں ہے. لیکن یہاں جو بات آج آپ کی خدمت میں پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں, وہ جنبی عورت یا جنبی مرد, ہم بستری کی میاں بیوی نے احتلام ہو گیا, تو ایسی صورت میں کیا وہ قرآن کریم کی تلاوت کر سکتے ہیں؟ ہماری یہاں بہت عام ہے, اور چونکہ عام اس لیے ہے کیونکہ بہت کبار علماء کے فتاواجات اس سلسلے میں یہ ہیں کہ انہیں قرآن کریم نہیں پڑھنا چاہیے اگر وہ جنبی ہوں. میں آپ کو لے کر چلتا ہوں, جیسے میں نے وعدہ کیا تھا اپنی ویڈیو میں, شیخ سعید الخصلان سے یہی سوال پوچھا جا رہا ہے. وما حكم قراءة القرآن وكذلك الأذكار للجنوب؟ وہ جنوبی شخص جو کہ جس نے ابھی ہم بستری کی ہے, اب وہ سونے جا رہا ہے, وہ کپل, ایسی صورت میں کیا وہ قرآن نہیں پڑھ سکتا, آیت الکرسی نہیں پڑھ سکتا, ذکر و اذکار نہیں کر سکتا؟ اما الاذکار من غیر قراءة القرآن یہاں اہل علم کا اس میں اتفاق ہے کہ قرآن کریم کی تلاوت کے علاوہ جو اذکار ہیں وہ تو آپ کبھی بھی کسی بھی حالت میں پڑھ سکتے ہیں, اس کی کوئی ممانعت نہیں ہے, اور نہ ہی اس سلسلے میں کوئی اختلاف واقع ہوا ہے. یہاں جنبی ہو یا غیر جنبی ہو, اسے وہ عورت ہو یا مرد ہو, سونے سے پہلے اذکار پڑھنے کی ممانعت نہیں ہے, اس کو وہ ممانعت کی کوئی دلیل نہیں ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, حضرت عائشہ یہ فرماتی ہیں کہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام ہر حال میں اللہ کا ذکر کیا کرتے تھے. آپ علیہ الصلاۃ والسلام ہر حالت میں اللہ کا ذکر فرمایا کرتے تھے. تسبیح کا بیان کرنا, تحلیل, جو اذکار ہیں اس میں آپ کر سکتے ہیں. حتی لو کان, اگر آپ نے ہم بستری بھی کی ہے اور سونے سے پہلے آپ ذکر اذکار کر رہے ہیں جو سونے سے پہلے کے اذکار ہیں, لا باس بھی. بسمک اللہم اموت واحیا, جو بھی ادعیہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہیں اسے آپ پڑھ سکتے ہیں. یہاں اس میں کوئی اختلاف نہیں ہے کہ ان اذکار کو آپ اگر جنبی ہیں تب بھی پڑھ سکتے ہیں, ان کے لیے پڑھنے کے لیے کوئی طہارت شرط نہیں ہے. اما ما کان من القرآن, قرآن کریم کی تلاوت کے بارے میں آپ کو یہ بات سمجھانے کی کوشش کی جا رہی ہے, آپ آیت الکرسی پڑھنا چاہتے ہیں اور سورۃ الاخلاص آپ پڑھنا چاہتے ہیں, جیسے میں نے عرض کیا کہ اس مسئلے میں اہل علم کے درمیان اختلاف ہے, آیا وہ قرآن جنبی پڑھ سکتا ہے یا نہیں. یہاں حکم قراءۃ القرآن للجنب, اس جنبی شخص کے بارے میں بتایا جا رہا ہے,
وہ حکم کہ اسے قرآن پڑھنا چاہیے یا نہیں؟ یہاں جنبی کے بارے میں ڈاکٹر سعد الخصلان کا موقف یہ ہے کہ اسے قرآن کریم کو چھونا نہیں چاہیے، لیکن اس کے اختلاف جو پیدا ہوا ہے وہ یہ کہ آیا اس قرآن کریم جنبی پڑھ سکتا ہے یا نہیں من غیر مس المصحف. تو شیخ فرما رہے ہیں کہ قرآن کریم کو چھوئے بغیر جو اس کو حفظ ہے وہ قرآن پڑھ لے گا یا نہیں، اور ایسی صورت میں کہ وہ قرآن کریم کو دوپٹے سے یا اسکرین پر یا کپڑے کی کپڑے گلوز کے ذریعے پڑھ سکتا ہے یا نہیں. بہت سے اہل علم کا موقف یہ ہے کہ جنوبی کو قرآن کریم کو نہیں پڑھنا چاہیے، اور بہت سے اہل علم کا موقف یہ ہے کہ اسے قرآن کریم کو پڑھنے میں کوئی ممانعت نہیں ہے، اس کی کراہیت کے وہ قائل ہیں لیکن حرام نہیں ہے اور ممنوع نہیں ہے. الاقرب الى الصواب، جو صحیح بات ہے وہ یہ کہ جنبی عورت اور مرد بھی قرآن کریم کی تلاوت کر سکتے ہیں، چاہے وہ سونے سے پہلے ہوں یا دن کے کسی حصے میں ہوں. لا، شیخ فرما رہے ہیں کہ اس کی کوئی دلیل نہیں ہے، ممنوع کرنے کی کوئی دلیل نہیں ہے، کوئی ایسی دلیل، کوئی ایسی حدیث جو کہ جنبی عورت اور مرد کو قرآن کریم کی تلاوت پر حرمت کی کوئی ثبوت ہوتا ہو. وہ حدیث اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے جو مروی ہے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو کوئی چیز نہیں منع کرتی تھی قرآن کریم کے سوائے جنب کے، تو ایسی صورت میں جنبی کے بارے میں اہل علم نے اس حدیث سے استدلال لیا ہے کہ یہ حدیث امام ترمذی وغیرہ نے، ابن خزیمہ وغیرہ نے اس حدیث کو صحیح کے درجے میں رکھا ہے. یہ سند ہی مقال، شیخ فرما رہے ہیں کہ اس کی سند میں بہت سے لوگوں نے کلام کیا ہے اور وہ محل نظر ہے. اہل علم کا ایک گروپ ہے جو یہ کہتا ہے کہ یہ حدیث صحت کے اعتبار سے ضعیف ہے. یہاں اگر اس بات کو تسلیم بھی کر لیں کہ یہ حدیث صحیح ہے، تو اس سے بھی قرآن کریم کو پڑھنے کی حرمت ثابت نہیں ہوتی کم از کم. کراہیت کی حد تک تو بات سمجھ میں آتی ہے، کیونکہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کا ذکر اس حالت میں پسند کرتے تھے کہ آپ پاک ہوں، آپ طہارت سے ہوں. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو جب اس شخص نے سلام کیا اور آپ پیشاب کر رہے تھے تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے جواب نہیں دیا، تو آپ یہ پسند کیا کرتے تھے کہ اللہ کا ذکر اس وقت کیا جائے جب کہ آپ طہارت سے ہوں. پھر آپ نے پیشاب کرنے کے بعد طہارت حاصل کی، تیمم کیا، اور پھر اس کے بعد آپ نے اس سائل کا یا اس سلام کا جواب دیا. آپ علیہ الصلاۃ والسلام ہمیشہ اللہ رب العالمین کا ذکر طہارت کی حالت میں کرنا پسند فرماتے تھے اور کیا کرتے تھے. یہاں اب آپ کو لے کر چلتا ہوں میں شیخ مصطفیٰ العدوی، ان سے بھی یہی سوال کیا جا رہا ہے، هل يجوز للجنب ان يقرا القران؟ نعم يجوز للجنب ان يقرا القران. تو مختصر سا جواب دیتے ہوئے شیخ فرما رہے ہیں کہ ہاں، جنبی قرآن کریم کی تلاوت کر سکتا ہے. وان كان الاولى افضل یہ ہے، جیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت مبارکہ تھی، يغتسل تو افضل یہ ہے کہ وہ غسل کر لے. اما الجواز
حدیث عائشہ رضی اللہ عنہ، اما وہاں جواز موجود ہے اور جواز کے طور پر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وہ حدیث پیش کر رہے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ ہر حالت میں اللہ کا ذکر کیا کرتے تھے. كان النبي صلى الله عليه وسلم يذكر الله على كل احيان. تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کا ذکر ہمیشہ کیا کرتے تھے، اور ذکر میں سے تو سب سے افضل ذکر تو قرآن ہے. اما الاغتسال وهو افضل. الاغتسال هو افضل بالفعل، اس میں تو کسی کا اختلاف نہیں ہے کہ غسل کر لے تو اسے سونے پر سہاگا ہے اور فضیلت ہے. لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال في حديث آخر إني كرهت أن أذكر الله على غير طهارتي. آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ میں اس بات کو پسند نہیں کرتا کہ میں بغیر طہارت کے اللہ کا ذکر یا اللہ کی تعریف بیان کروں، اللہ کا ذکر کروں. واللہ اعلم. واللہ اعلم. تو خلاصہ کلام یہ ہوا میرے بھائی میرے عزیز میرے دوست کے جن بھی عورت ہو یا مرد ہو، اس پر قرآن کریم کے پڑھنے کی ممانعت کی کوئی دلیل نہیں ہے. واللہ تعالی اعلم، صلی اللہ علیہ نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر، وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. أفأمن الذين مكروا السيئات أن يخسف الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون.